بسم اللہ الرحمن الرحیم، پاکستان کا سب سے بہترین اسلامی چینل حق کی آواز، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ آگے فرماتے ہیں، ذوال عرش المجید، اور وہ مالک عرش ہے اور اس کے عرش کا نام مجید ہے، عرش اس کا مجید ہے، مجید اس کا عرش، عرش مجید کہہ لو ساری اونچی آواز سے، عرش مجید۔ اچھا پھر اللہ ارشاد فرماتے ہیں سورہ مومنون میں 23واں سورہ 116 نمبر آیت ہے، لا الہ الا ہو رب العرش الکریم، وہ معبود ہے اور رب ہے اور اس کا عرش عرش کریم ہے۔ اچھا پھر اللہ سورہ توبہ میں ارشاد فرماتا ہے لاسٹ آیت میں، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِي اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ اللہ مالک عرش ہے اور اس کا عرش عظیم ہے، اللہ مالک عرش ہے اور اس کا عرش مجید ہے، اللہ مالک عرش ہے اور اس کا عرش کریم ہے، اللہ کا عرش کریم ہے، عظیم ہے، مجید ہے۔ اوے منڈیو میرے وال ویکھو، یہ مجید نیچے تھا کوئی اوپر تھا، یہ کریم نیچے تھا اور کوئی اوپر تھا، اور یہ عظیم نیچے تھا اور کوئی اوپر تھا۔ مجھے بتا سکتے ہو کون اوپر تھا؟ معراج کی رات عظیم نیچے تھا اور کوئی اوپر تھا، وہ اوپر کون تھا؟ سرکار تھے؟ نبی تھے؟ مصطفیٰ تھے؟ نہیں، خدا کی قسم نہیں، نہ، یہ عظیم نیچے تھا، جو اوپر تھا وہ محمد نہیں، وہ مصطفیٰ کی نالین تھی۔ ہائے ہائے ہائے، اوپر مصطفیٰ کی نالین تھی، عظیم نیچے تھا اوپر مصطفیٰ کی نالین تھی، کریم نیچے تھا اوپر مصطفیٰ کی نالین تھی۔ اب دیکھو یہ کریم، یہ نالین، جب یہ کریم ہے تو اوپر نالین ہوئی اکرم، ٹھنڈا بول رہے ہو، یہ عظیم ہے اوپر نالین ہوئی اعظم، یہ مجید ہے اوپر نالین ہوئی امجد، امجد۔ منڈیو تین ڈگری ہوتی ہے کسی زبان میں، پوزیٹیو، کمپیریٹیو، سپرلیٹیو۔ عربک میں جسے سیرت سیرت تفضیل کہتے ہیں، یہ ہے اکرم، اعظم، امجد۔ یہ مقام مصطفیٰ کا نہیں، یہ مقام تو ان کی نالین کا ہے۔ مرید کے والو چپ کرو، مولانا مولانا سیغہ تفضیل ہے اکرم، نبی کی نالین اکرم، میرے چھوٹے میری طرف دیکھ، نبی کی نالین اعظم، نبی کی نالین امجد۔ قبلہ، امجد سے اوپر لفظوں میں جان نہیں ہے کہ اس سے اگلا کوئی لفظ ایجاد کیا جائے، اعظم سے اوپر کوئی لفظ آگے نہیں آ سکتا۔ گرامر جہاں جا کے رک جائے، زبان گونگی ہو جائے، لفظ دم توڑ جائیں، وہ مقام مصطفیٰ کی نالین کا ہے۔ میں پھر پڑھ رہا ہوں، زبانیں جہاں جا کے بند ہو جائیں، بلاغت اللسانی کی روح نکل جائے، گرامر جام ہو جائے، لفظ اپنا روح جسم چھوڑ جائیں، آگے زبان چل نہ سکے، یہ مرتبہ مصطفیٰ کا نہیں، یہ عزت رسول کی نہیں، یہ ساری عزت ان کی نالین کی ہے۔ اب جن کی نالین پر زبان رک جائے، تقریر اسے دوبارہ سے اس جملے کو لے لو، لوہے قلم پر سونے کے قلم سے لکھو، زبانیں اور لفظ جس کی نالین پر رک جائے، میرا اللہ ہی جانے اس رسول کی اپنی عزت کہاں سے شروع ہو۔ اب یہ مرتبہ مرید کے والوں، نالین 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 امجد، نالین اکرم، نالین اعظم، اس نالین کے اوپر ہے قدمین، قدمین کے اوپر ہے پنڈلیاں، پنڈلیوں کے اوپر ہے رانے، رانے کے اوپر ہے شکم اتھر، شکم اتھر کے اوپر ہے صدر، صدر کے اوپر ہے کندھے شانے۔ اب جو شانوں پر سواری کرے، یا علی ہوتا ہے یا حسین ہوتا ہے۔